एक और फरमाया आप, एक अजीब बात फरमाई कि मौत पहले है जिंदगी बाद में। हालांकि तरतीब क्या होनी चाहिए, जिंदगी पहले होनी चाहिए मौत बाद में होनी चाहिए ना, लेकिन यहां मौत पहले है जिंदगी बाद में। यहां फलसफा यह बताया जा रहा है कि जिंदगी से मौत को नहीं समझ सकते, मौत से जिंदगी को समझो। नहीं समझ में आया? यहां यह बताया जा रहा है कि जिंदगी से मौत को नहीं समझ सकते, मौत से जिंदगी को समझो। मसलन आदमी मर गया, आदमी मर गया तो जो बाद में आई थी वो पहले निकल गई। बाद में क्या आया था? रूह। आखिर में रूह दाखिल की जाती है, जैसे ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر। نطفہ جمع ہوا خون بن جاتا ہے، جمع ہوا خون لوتھڑا بن جاتا ہے، لوتھڑا ہڈی بن جاتا ہے، ہڈی کے اوپر ہم چمڑے کا لباس پہنا دیتے ہیں، پھر پورا انسان بن چکتا ہے تو روح پھونک دیتے ہیں۔ دیکھیں زندگی بننے کی ترتیب میں روح کا نمبر کب ہے؟ بالکل آخر میں ہے، لاسٹ میں ہے، اور موت میں پہلے۔ تو آدمی مر گیا تو جو چیز پہلے آخر میں آئی تھی وہ پہلے نکل گئی۔ اچھا اس کے بعد اس کا بدن اکڑنے لگتا ہے، اسی وجہ سے کہتے ہیں آنکھیں بند کر دو، نہیں تو آنکھیں کھلی رہیں تو اس کی جو نسیجیں ہوتی ہیں وہ سب ٹائٹ ہو جاتی ہیں، ٹیسوز ٹائٹ ہو جاتے ہیں، پھر آنکھیں بند کریں گے تو بند نہیں ہوگا۔ ہاتھ جس پوزیشن میں اسی پوزیشن میں رہ جائے گا، تو ہاتھ کو بھی صحیح پوزیشن میں کر دو، آنکھیں بند کر دو ورنہ آنکھیں کھلی رہیں گی، اس لیے کہ جب روح نکلتی ہے تو آنکھیں روح کا تعاقب کرتی ہیں، اس کا مطلب آنکھ روح کو دیکھتی ہے وہ جا رہی ہے، یعنی مرنے سے پہلے روح کو نہیں دیکھ سکتے، لیکن جب روح نکلتی ہے تو آخر آخر میں موت کے وقت آدمی روح کو دیکھ لیتا ہے۔ جی تو اس کے بعد ٹائٹ ہو گیا، یہ ہے سلسالن کل فخار، ٹائٹ ہو گیا ایک دم، پکی ہوئی ٹھیکری کی مٹی۔ اچھا اور اس کے بعد ایسے پڑے رہنے دو، تو اب اس کے اوپر ایک عمل شروع ہوگا کہ وہ گلنے لگے گا، یہ ہے حمیم مسنون، حمیم مسنون سڑا ہوا گارا۔ اب اس کو ایسے سڑے ہوئے گارے کو رہنے دو، دھوپ پڑتی ہے، دھیرے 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 مٹی بن جاتا ہے، سوکھ جاتا ہے، اور سوکھنے کے بعد پین کے بعد تھوڑا گیلا رہتا ہے، اس کے بعد تراب بن جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ترتیب رکھی ہے، بالکل آدمی کو اگر سمجھنا ہے زندگی کو تو موت سے سمجھے، موت سے زندگی کو سمجھا جائے گا، زندگی سے آدمی موت کو نہیں سمجھ سکتا، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہاں موت کو مقدم فرمایا ہے حیات کے اوپر۔ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا،